قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله ہر ایک قریا اور کوچا ان کے نام سے گونج اٹھا پرتا پرتا کہنے لگا لا الہ الا اللہ مالک نے احسان کیا ہم کو ہے قرآن دیا ایمان کی دولت بھی دی اور اپنا عرفان دیا مالک نے ہم کو اے قرآن دیا ایمان کی دولت بھی دی اور اپنا عرفان دیا اس سے بڑھ کر آقا کی امت میں ہم کو رکھا اور یہ کلمہ پڑھوایا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ دریا اور کوچا ان کے نام سے گونج اٹھا پرتا پرتا کہنے لگا لا الہ الا اللہ رحمت برکت شفقت ہے آپ سراپا الفت ہے ہر ایک سچے مومن کے دل کی آپ ہی راحت ہے رحمت برکت شفقت ہے آپ سراپا الفت ہے ہر ایک سچے مومن کے دل کی آپ ہی راحت ہے میرے عرب اے جود سخا ہادی مہدی نور ہدا آپ مجسم در سے وفا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ ہر ایک فریا اور کوچا ان کے نام سے گونج اٹھا پرتا پرتا کہنے لگا لا الہ الا اللہ آپ کے پیرو کار جو ہے عظمت کے مینار ہیں وہ آپ پہ مر مٹنے کے لیے ہر ایک دم تیار ہے وہ آپ کے پیرو کار جو ہے عظمت کے مینار ہے وہ آپ پہ مر مٹنے کے لیے ہر ایک دم تیار ہے وہ صدیق و فاروق و غنی اور علی کا ہے نارا آقا آپ پہ جان فدا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ ہر ایک قریا اور کوچا ان کے نام سے گونج اٹھا پرتا پرتا کہنے لگا لا الہ الا اللہ رسم و روایت ریت و رواج آپ نے ہم کو سکھلائے کلیے قائد رہنے کے آپ نے ہم کو سمجھائے رسم و روایت ریت و رواج آپ نے ہم کو سکھلائے کلیے قائد رہنے کے آپ نے ہم کو سمجھائے جس نے پیروی کی ان کی اس کو سکھ اور چین ملا دنیا میں بھی نام ہوا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ ہر ایک قریا اور کوچا
جا ان کے نام سے گوں۔